भारत में जेनजीज ने किस तरह इनकलाब बर्पा किया, हुआ क्या था, कॉकरोच पार्टी क्या है और इनके अज़ाइम क्या हैं। क्या ये भारत के लोगों के लिए अच्छा हुआ? क्या पाकिस्तान पर इसका कोई असर पड़ेगा? क्या कश्मीर या श्रीलंका या बांग्लादेश के लोगों पर इसका कोई असर पड़ेगा? क्या नरेंद्र मोदी कमज़ोर हुए हैं? क्या कांग्रेस को फ़ायदा हुआ है? क्या भारत के में जो मजहबी तफरीक है उसको कोई फ़ायदा या नुकसान हुआ है? आखिर माजरा क्या था? आखिर बात कहाँ से स्टार्ट हुई? आखिर ये मूवमेंट कैसे बनी? आखिर क्या ऐसा हुआ कि सारी नौजवान तमाम जेनजीज इतने जज्बाती हो गए और इस हद तक चले गए कि आखिरकार जो वफाकी वज़ीर हैं, वहाँ के सेंट्रल मिनिस्टर जो कहलाते हैं, जो एजुकेशन के, उनको रिज़ाइन करना पड़ा, घुटने टेकने पड़े। ये वो वज़ीर थे कि जो नरेंद्र मोदी के इंतहाई करीबी वज़ीर समझे जाते थे और उनके राइट हैंड अगर नहीं तो लेफ़्ट हैंड ज़रूर थे। राइट पर अमित शाह थे तो लेफ़्ट पर ये ज़रूर थे। और कहा जाता है कि इसके बारे में बात क्या, अमित शाह की बारी भी आएगी। इस पर आज मैं डिटेल में आपसे बात थोड़ी करूँगा और सारी चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे आखिर हुआ क्या था। आपसे गुजारिश है कि चैनल को हमारे लाइक करके सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, कमेंट बॉक्स में राय अपनी ज़रूर दिया करें कि आपको प्रोग्राम कैसा लगा। बहुत शुक्रिया जुल्फ़िकार अली बब्बर की जानिब से। अस्सलाम वालेकुम तमाम फैमिली मेम्बरान को। बात का आगाज़ होता है पेपर लीक से। जब पेपर लीक हुए और बाज़ स्टूडेंट्स के 100 में से 100 नंबर आ गए, जब 100 में से 100 नंबर आ गए और पेपर लीक हुआ, इसमें करोड़ों का गबन किया गया था। लेकिन जिन स्टूडेंट्स ने मेहनत की थी, जिन बच्चों ने, भारत की मैं बात कर रहा हूँ, इंडिया की बात कर रहा हूँ, वो भी ज़ाहिर है हमारे लिए जो हमसे छोटे हैं स्टूडेंट हैं, वो बच्चे और बच्चियाँ हैं कि चाहे वो कहीं भी दुनिया में रहते हो, हमारे लिए प्यार और मोहब्बत की अलामत है। बहरहाल खैर, उन्होंने तो वहाँ के चीफ जस्टिस ने ऐसा मुतनाज़ा बयान दिया और उन्होंने कहा कि ये कॉकरोच की तरह सिर्फ टी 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 कर रहे हैं, कॉकरोच की तरह। यानी कि कॉकरोच जो लाल बेग जिसको उर्दू में कहा जाता है, कि उसके आपने देखी है सीटी ट्री ट्री करता है जो गटर में रहता है अमूमन। ये बात जो है नौजवानों को, जो जेनजीज हैं ख़ास तौर पर, उनको बहुत बुरी लगी और उन्होंने कहा कि यस, हम कॉकरोच हैं। तो उन्होंने फिर कॉकरोच तहरीक चलाई। सबसे पहले इंस्टाग्राम पर कॉकरोच के नाम से अकाउंट बनाया गया। उसके देखते ही देखते हज़ारों, लाखों और करोड़ों में फॉलोवर्स हो गए और कॉकरोच पार्टी बन गई। उसके बाद कॉकरोच जनता पार्टी, यानी कि जो बीजेपी है नरेंद्र मोदी वाली, उसका नाम है भारतीय जनता पार्टी। इधर उसका नाम रखा गया कॉकरोच जनता पार्टी। इसमें तमाम के तमाम नौजवान, बच्चे और बच्चियां इस तहरीक को लीड कर रहे थे, इस तहरीक को सपोर्ट कर रहे थे। और दिलचस्प बात यह है कि इसमें कोई तफरीक नहीं थी। काफ़ी अरसे के बाद भारत में ऐसा एक मेला लगा, ऐसा एक एहतजाज हुआ जहां मजहबी तफरीक नहीं थी। इस एहतजाज में जहां हिंदू शामिल थे, चाहे वो दलित शामिल हों, चाहे ब्राह्मण शामिल हों, तमाम की फैमिलीज शामिल थी। वहीं मुसलमान भी इसमें शामिल थे, क्रिश्चियन और सिख भी पीछे नहीं थे। तो बाकी मज़ाहिब, फ़िरक़ों और कौमियतों के लोग भी इसमें पीछे नहीं रहे। जंतर मंतर दिल्ली के ये बड़ा एहतजाज हुआ। उससे पहले मुख्तलिफ़ इलाक़ों में एहतजाज हुए। हर उनकी रियासत में, जो हमारे यहाँ सूबे कहलाते हैं, उनके यहाँ राज्य कहलाते हैं भारत में, वहाँ पर एहतजाज हुए। उसके बाद मरकज़ी एहतजाज दिल्ली के जंतर मंतर पर हुआ। जिस तरह हमारा इस्लामाबाद का ब्लू एरिया है, इस तरह आप समझ सकते हैं जंतर मंतर भारत का नई दिल्ली में इस तरह का एरिया है। उनका मुतालबा था कि भारत के वज़ीर जो तालीम हैं वो इस्तीफ़ा दें। वज़ीर तालीम साहब जो है इस्तीफ़ा नहीं देना चाहते थे। ज़ाहिर ढीठ आदमी हैं, इनकी अपनी बेटी अमेरिका में पढ़ती है, इनको शर्म आनी चाहिए कि ये खुद जो है तालीम का मयार इतना नहीं कर सके कि भारत में कोई जो है स्कूल ऐसा हो कि जहां ये अपनी बेटी को पढ़ा सकें। ये कोई ऐसा ना तो सरकारी स्कूल बनाने में या बनवाने में कामयाब हो, ना तो प्राइवेट स्कूल इनको कोई ऐसा पूरे भारत में जो 1.5 अरब की आबादी है उसमें नहीं नज़र आया कि जिसमें इनकी बेटी पढ़ सकें। जबकि ये हुकूमत के जितने भी वज़ीर मुशीर होते हैं, जिस तरह पाकिस्तान में, ऐसे भारत में भी वो आवाम के टैक्स के पैसों से सैलरी लेते हैं। यानी कि इनका मालिक जो है वो आम शहरी होता है, आम सिटीज़न होता है, नागरिक जिसको भारत में कहा जाता है।
وہ ہوتا ہے۔ اب اس کے بعد ان کی نظریں امت شاہ کی کرسی پر ہے، کیونکہ انہوں نے جس طرح مس ہینڈل کیا سارے معاملے کو، جس طرح انہوں نے شیلنگ کی، ٹیئر گیس استعمال کیے، اور بڑے دلچسپ واقعات رونما ہوئے۔ کہیں وہ ناچ رہے ہیں، کہیں ڈانس کر رہے ہیں، کہیں لڑکیاں ڈانس کر رہی ہیں، کہیں لڑکے ڈانس کر رہے ہیں، کہیں مذاقیہ وہ بنا رہے ہیں فنی، کہیں چائے والے چاچا کہا جا رہا ہے نریندر مودی کو، تو کہیں پر غصہ ہے، مایوسی ہے، اور انتقام کی آگ ہے۔ کہیں پر وہ ٹرک پہ جب ان کو لے کے جایا جا رہا ہے تو پیچھے سے بچے کھول دیتے ہیں اور سارا ٹرک کھول دیتے ہیں۔ کہیں پر پولیس کو بھی ہنسی آتی ہے ان کے کرتب دیکھ کر، ہنسی مذاق۔ ظاہر ہے نوجوان بچے ہیں، یہ مستقبل ہے، نہ صرف بھارت کا مستقبل ہے، بھارت دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، بھارت کی پاپولیشن دنیا میں سب سے زیادہ پاپولیشن ہے، تو یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ اس دنیا کا بھی مستقبل ہے، خاص طور پر بر صغیر کا مستقبل ہے۔ کم از کم ہم پاکستانی ہونے کے ناطے تو ان بچے اور بچیوں سے بہت پیار کرتے ہیں، کیونکہ بالآخر ہمارا کہیں نہ کہیں کوئی تعلق تو بنتا ہے، کوئی رشتہ تو ہمارا بنتا ہے، یہ ہمارے اپنے ہیں۔ بے شک ہماری لڑائیاں چلی ہوں، اختلافات چلے ہوں، لیکن میں یہ امید کرتا ہوں بحیثیت پاکستانی شاید ہماری جنریشن آپس میں محبت اور امن قائم نہیں کر سکی، لیکن یہ جو جینزیز ہیں، چاہے وہ پاکستانی ہوں یا بھارتی ہوں، وہ آپس میں ایک ہو کر رہیں گے، اور امن کے ساتھ یہ دونوں ملک یا ان کے ساتھ کے جو باقی ملک ہیں، چاہے وہ بنگلہ دیش ہو، افغانستان ہو، نیپال، بھوٹان، سری لنکا، مالدیپ، جتنے بھی اس علاقے کی کنٹریز ہیں، وہ ساری کی ساری ایک ہو کر رہیں گی، یہ میں امید رکھ سکتا ہوں۔ شاید اس جینزیز میں یہ اہلیت ہو۔ خیر بہرحال کہیں کہیں پر دقت آمیز مناظر دیکھنے کو آئے، کہیں کو لاٹھی چارج ملا، کہیں پر وہ چھیڑتے ہوئے نظر آئے کہ لاٹھی چارج کب ہوگا، پولیس انکل لاٹھی چارج والے ٹائم پر میں تھا نہیں، دوبارہ لاٹھی چارج کروا دے۔ اور کہیں پر یہ بات بھی سامنے آئی کئی بچے اور بچیوں کی طرف سے کہ ہمیں جب کشمیر میں احتجاج ہوتا تھا تو ہمیں بتایا جاتا تھا کہ یہ پاکستانی ایجنٹ ہیں، یہ چائنا کے خرچے پر کر رہے ہیں، بھارت کے ساتھ غداری کر رہے ہیں، یہ دہشت گرد ہیں، تو ہم سمجھتے تھے کہ سرکار صحیح کہتی ہوگی۔ لیکن آج جب ہم بھارت کے ہر کونے، ہر حصے سے یہاں پر آئے، ہر قوم، ہر مذہب، ہر فرقے کے لوگ یہاں پر آئے، تو ہمیں بھی سب کے سب پوری بھارت کی نوجوان نسل کو یہ کہہ دیا گیا کہ یہ پاکستانی ایجنٹ ہیں، یہ چائنا کے خرچے پر آئے ہیں، یہ دہشت گرد ہیں، دہشت گردوں کے ایما پر یہ کر رہے ہیں، تو ہمیں یہ یقین ہوا، یہ وہاں کے بچے بچیوں کا خیال ہے کہ ہمیں یہ یقین ہوا کہ کشمیر میں بھی سرکار جھوٹ بولتی رہی ہے اور ظلم کرتی رہی ہے۔ جب ان کا انٹرنیٹ بند ہوا تو ان کو پتہ چلا کشمیر میں انٹرنیٹ کتنے ٹائم سے بند ہے۔ جب ٹیئر گیس اور ڈنڈے چلے تو ان کو پتہ چلا کہ ٹیئر گیس اور ڈنڈے اور واٹر کینن سننے میں اور دیکھنے میں کتنا فرق ہوتا ہے۔ آج میرا خیال ہے کہ بھارت ایک جمہوریت کا نیا انداز دیکھنے جا رہا ہے۔ بھارت ایک بڑا ملک ہے، ہم امید کرتے ہیں کہ وہاں پر حقیقی جمہوریت بحال ہوگی۔ میں ہمیشہ اپنے ملک میں بھی جمہوریت کے حوالے سے بات کرتا ہوں۔ بظاہر اگر دیکھا جائے تو پاکستان اور بھارت میں یا بنگلہ دیش میں مکمل جمہوریت ہے، لیکن اگر عملی طور پر دیکھا جائے تو مجھے جمہوریت نظر نہیں آتی، مجھے ڈیموکریسی نظر نہیں آتی، معذرت کے ساتھ ان تینوں ملکوں میں سے کہیں پر بھی نظر نہیں آتی۔ ہم امید کرتے تھے کہ بھارت ایک بڑا ملک ہے، وہاں کی جمہوریت مضبوط ہوگی، اس کو دیکھ کر ہم اپنی جمہوریت کو، پاکستان کی جمہوریت کو مضبوط کریں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ بھارت کی اب جو ہے، جو حکمران جماعت نریندر مودی ہے، ان کی کرسی خطرے میں ہے۔ ان پر جس طرح غصہ ہے نوجوان نسل کا، وہ یقینی طور پر بہت زیادہ ہے۔ راہل گاندھی، پرینکا گاندھی، ان کی بہن اس جلسے کو لیڈ کرنے آ گئی، پارلیمنٹ چھوڑ کر آ گئے، اور جو گودی میڈیا تھا اس کو بھی کافی ذلیل کیا گیا، اس کو بھی کافی لتاڑا گیا ہے، اور ان کو کافی تھو تھو کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ راہل گاندھی جو اپوزیشن لیڈر ہیں، ان سے بھی بدتمیزی کی گئی پولیس کی جانب سے، نہ صرف حراست میں لیا گیا، اریسٹ کیا گیا، بلکہ ان کے ساتھ مار پیٹ بھی کی گئی۔ یہ کسی بھی جمہوری معاشرے میں نہیں ہوتا کہ آپ اپوزیشن لیڈر کے ساتھ ایسا رویہ رکھیں، لیکن نریندر مودی کی حکومت میں ایسا ہو سکتا ہے اور ہوتا ہے۔ میں کسی بھارت کے عام ناگرک، عام سٹیزن کے خلاف نہیں ہوں، میں بھارت کے ان جینزیز کے خلاف نہیں ہوں،
میں بھارت میں رہنے والے کسی ہندو، سکھ، عیسائی، پارسی یا مسلمان یا دلت یا براہمن کے خلاف نہیں ہوں۔ میں اس انتہا پسند سوچ کے خلاف ہوں جو RSS کی سوچ ہے، جو نریندر مودی کی سوچ ہے، جو امت شاہ کی سوچ ہے، جو کہ گندی سوچ ہے، جو بھارت کے لیے نقصان دہ ہے، جو پاکستان کے لیے نقصان دہ ہے، جو انسانیت کے لیے نقصان دہ ہے۔ ہمیں اس کی مخالفت کرنی چاہیے، نہ کہ پورے ملک کی، پورے نیشن کی مخالفت کرنی چاہیے۔ آپ لوگ میری باتوں سے کتنا اتفاق کرتے ہیں، کتنا نہیں کرتے، کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اپنی رائے، اپنے مشورے، اپنی تجاویز ضرور دیجیے گا، اور ان دوستوں سے میں گزارش کروں گا کہ جنہوں نے ہمیں ابھی تک فالو نہیں کیا تھا، کائنڈلی فالو کر کے گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیے گا۔ فی الحال میں اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔